أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ هل أتاك حديث الغاشية؟ هل أتاك؟ کیا آئی ہے تیرے پاس؟ حدیث خبر، الغاشیہ ڈھانپ لینے والی کی، چھا جانے والی آفت کی خبر آئی ہے تیرے پاس؟ وجوہ یومئذ خاشعہ، وجوہ یومئذ خاشعہ، وجوہن کچھ چہرے، یومئذن اس دن، خاشعہ ذلیل ہونے والے ہیں، عاملۃ ناصبۃ، عاملۃ ناصبۃ، عاملۃ عمل کرنے والے ہیں، ناصبۃ محنت کرنے والے ہیں، تھکنے والے ہیں، تصلى نارا حامیہ، تصلى نارا حامیہ، تصلى داخل ہوں گے، نارن آگ میں، حامیہ بھڑکتی ہوئی جلتی ہوئی، تسقى من عين آنية، تسقى من عين آنية، تسقى پلائے جائیں گے، من عين ایک چشمے سے، آنیا کھلتے ہوئے پانی کا، ليس لهم طعام إلا من ضريع، ليس لهم طعام إلا من ضريع، ليس لهم طعام، نہیں ان کے لیے کوئی کھانا، إلا سوائے، من ضريع کانٹوں کے، کانٹوں کے سوا کچھ کھانے کو نہ ملے گا، لا يسمن ولا يغني من جوع، لا يسمن ولا يغني من جوع، لا يسمن نہ موٹا کرے، ولا يغني اور نہ کام آئے، من جوع بھوک سے، وجوہ یومئذ ناعمہ، وجوہ یومئذ ناعمہ، وجوہن کچھ چہرے، یومئذ اس دن، ناعمہ نعمتوں والے ہوں گے، لسعيها راضية، لسعيها راضية، لسعيها اپنی کوششوں پر، راضية راضی ہوں گے، في جنة عالية، في جنة عالية، فی جنت عالیہ عالی مقام جنت میں ہوں گے، لا تسمع فیہا لاغیہ، لا تسمع فیہا لاغیہ، لا تسمع نہ سنیں گے، فیہا اس میں، لاغیہ کوئی لغو بات، کوئی بہودہ بات، فیہا عین جاریہ، فیہا عین جاریہ، فیہا اس میں، عین
چشمے ہوں گے، جاریہ بہتے رواں، فيها سرر مرفوعة، فيها سرر مرفوعة، فيها اس میں سرر مسندیں ہوں گی، مرفوعة بلند، وأكواب موضوعة، وأكواب موضوعة، وأكواب اور پیالے موضوعة رکھے ہوئے، ونمارق مصفوفة، ونمارق مصفوفة، ونمارق اور تکیے مصفوفة صف در صف، وزرابي مبثوثة، وزرابي مبثوثة، وزرابي اور مسندیں قالین مبثوثة بچھا کر رکھی ہوئی پھیلی ہوئی، أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، أفلا ينظرون کیا پھر وہ نہیں دیکھتے، إلى الإبل اونٹ کی طرف، كيف خلقت کس طرح پیدا کیا گیا، وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ، وَإِلَى السَّمَاءِ اور آسمان کی طرف، كَيْفَ رُفِعَتْ کس طرح اونچا اٹھایا گیا، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الجبال اور پہاڑوں کی طرف، كيف نصبت کیسے نصب کر دیے گئے، وإلى الأرض كيف سطحت، وإلى الأرض كيف سطحت، وَإِلَى الْأَرْضِ اور زمین کی طرف، كَيْفَ سُطِحَتْ کس طرح بچھائی گئی، فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرْ، فَذَكِّرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِّرْ، فَذَكِّرْ بس نصیحت کرتے رہو، انما بے شک، انت مذکر آپ تو نصیحت کرنے والے ہیں، لست علیہم بمسیطر، لست علیہم بمسیطر، لست علیہم بمسیطر آپ ان پر کچھ داروغہ نہیں، إلا من تولى وكفر، إلا من تولى وكفر، إلا مگر من تولى جو منہ موڑ جائے، وكفر اور کفر کرے، فيعذبه الله العذاب الأكبر، فيعذبه الله العذاب الأكبر، فيعذبه الله تو عذاب دے گا اس کو اللہ، العذاب الأكبر سب سے بڑا عذاب، إن
يُرْسِلُونَ إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ إِنَّ إِلَيْنَا بِشَكْ ہماری طرف إِيَابَهُمْ ان کا لوٹنا ہے ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا حِسَابَهُمْ ثُمَّ إِنَّ پھر بے شک علينا ہمارے ذمہ حسابهم ان کا حساب ہے